بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے دوستوں، بھائیوں، بہنوں، بزرگوں، عزیزوں، السلام علیکم۔ میں ڈاکٹر اسد عباس آج آپ کی خدمت میں یوٹیوب چینل پر چھوٹے بچوں کا نسخہ لے کر آؤں، جو چھوٹے بچوں کی نشو نما نہیں ہوتی، صحت مند نہیں ہوتے، کمزور بچے ہوتے ہیں، ان کی گروتھ کم ہوتی ہے، معدہ صحیح کام نہیں کرتا، پیٹ میں درد، موشن، پیچس وغیرہ ہوتی ہے، تو یہ میڈیسن استعمال کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے بچے صحت مند ہو جائیں گے، موشن الٹی اور گروتھ بھی ہونے لگے گی، موشن الٹی ختم ہو جائے گی۔ یہ ہومیوپیتھک شربت ہے، یہ ہومیوپیتھک سٹور سے لے کر چھوٹوں بچوں کو آدھا چمچ صبح، آدھا دوپہر، آدھا شام پلائیں، انشاءاللہ تعالی بچوں میں گروتھ ہوگی۔ آپ میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن والے بٹن کو دبا دیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ بھائیوں تک پہنچ سکے۔ اس شربت کا نام ہے بیبی کیئر۔ یہ شربت بیبی کیئر ہومیوپیتھک سٹور سے لے لیں، آدھا چمچ صبح، آدھا دوپہر، آدھا شام پلائیں، انشاءاللہ تعالی چھوٹے بچوں میں گروتھ ہوگی۔ جو بچے مٹی کھاتے ہیں، بڑے بچے، وہ مٹی بھی چھوڑ دیں گے، انشاءاللہ تعالی اسی شربت سے بچوں کی نشو نما ہوگی، بچوں کو الٹیاں، موشن وہ بھی نہیں ہوں گے۔ بچوں کو کوشش کریں کہ ان کو اپنی ماں کا دودھ پلائیں، جتنی ماں کے دودھ میں طاقت ہوتی ہے اور کسی دودھ میں طاقت نہیں ہوتی۔ خدا حافظ۔